ਵੀ ਆਈ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਆ ਗਿਆ ਵਧੀਆ ਵੀ ਆਇਆ ਜਨੇ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ایم ایچ کے پاس کہیں ہوا ہے یہ دھماکہ دیکھ سکتے ہیں آپ جس طرح کے یہ اس وقت ایک دھماکے کی آواز آئی ہے کافی دور سے اور دیکھ سکتے ہیں آپ کے یہ دھواں کافی سارے دھوئیں جوڑ رہا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایم ایچ کے سامنے یہ اس وقت دھماکہ ہوا ہے اس وقت دیکھ سکتے ہیں آپ یہ گہرے بادل آئیے دیکھ سکتے ہیں آپ